أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. میں اللہ کی پناہ طلب کرتا ہوں شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان رحمت والا. یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین. اے ایمان والو, صبر اور نماز سے مدد چاہو, بے شک اللہ صابروں کے ساتھ ہے. وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِن لَّا تَشْعُرُونَ. اور جو خدا کی راہ میں مارے جائیں انہیں مردہ نہ کہو بلکہ وہ زندہ ہیں, ہاں تمہیں خبر نہیں. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. اور ضرور ہم تمہیں آزمائیں گے کچھ ڈر اور بھوک سے, اور کچھ مالوں اور جانوں اور پھلوں کی کمی سے, اور خوشخبری سنا ان صبر والوں کو. الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون. کہ جب ان پر کوئی مصیبت پڑے تو کہیں ہم اللہ کے مال ہیں اور ہم کو اسی کی طرف پھرنا. اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ واولئک هم المهتدون. یہ لوگ ہیں جن پر ان کے رب کی درودیں ہیں اور رحمت, اور یہی لوگ راہ پر ہیں. ان الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت او اعتمر فلا جناح عليه ان يطوف بهما ومن تطوع خيرا فان الله شاكر عليم. بے شک صفا اور مروہ اللہ کی نشانوں میں سے ہیں, تو جو اس گھر کا حج یا عمرہ کرے اس پر کچھ گناہ نہیں کہ ان دونوں کے پھیرے کرے, اور جو کوئی بھلی بات اپنی طرف سے کرے تو اللہ نیکی کا صد دینے والا خبردار ہے. ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب اولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. بے شک وہ جو ہماری اتاری ہوئی روشن باتوں اور ہدایت کو چھپاتے ہیں بعد اس کے کہ لوگوں کے لیے ہم اسے کتاب میں واضح فرما چکے, ان پر اللہ کی لعنت ہے اور لعنت کرنے والوں کی لعنت. الا الذين تابوا واصلحوا وبينوا فاولئك توب عليهم وانا التواب الرحيم. مگر وہ جو توبہ کریں اور سواریں اور ظاہر کریں تو میں ان کی توبہ قبول فرماؤں گا, اور میں ہی ہوں بڑا توبہ قبول فرمانے والا مہربان. ان الذین کفروا وماتوا وهم کفار اولئک علیہم لعنت اللہ والملائکہ وَالْمَلَائِكَةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ. بے شک وہ جنہوں نے کفر کیا اور کافر ہی مرے ان پر لعنت ہے اللہ اور فرشتوں اور آدمیوں سب کی.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. ہمیشہ رہیں گے اس میں، نہ ان پر سے عذاب ہلکا ہو اور نہ انہیں مہلت دی جائے. وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَنُ الرَّحِيمُ. اور تمہارا معبود ایک معبود ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں مگر وہی بڑی رحمت والا مہربان. صدق اللہ العظیم.